حضرت سعید ابن المسیب جلیل القدر تابعی ہیں، آنکھوں سے نابینے تھے، 80 سال کی عمر تھی اور موت و زندگی کی کشمکش میں ہیں۔ کوئی شخص گیا حال پوچھنے کے لیے کہ حضرت کیسے حال ہیں؟ کہا اللہ کا شکر ہے، شیطان جس روپ کے اندر بھی آ کر میرے اوپر حملہ آور ہو میں اس کا مقابلہ کرنے کی طاقت رکھتا ہوں، اللہ نے مجھے باطن کا اتنا نور دیا ہے۔ لیکن پھر ٹھنڈی آہ بھر کے کہنے لگے، ہاں اگر عورت کے روپ میں آ جائے تو کچھ کہہ نہیں سکتا۔ یہ کون کہہ رہا ہے جس کی عمر 80 سال ہے؟ یہ کون کہہ رہا ہے جو بڑھاپے کی عمر میں آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، زندگی اور موت کی کشمکش میں ہے اور تابع رسول ہے؟ اور یہاں ہٹا کٹا پیر کہتا ہے کہ بے پردہ عورتیں میری ٹانگیں دبائیں تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، میرا باطن اتنا سوتر ہے، جھوٹ بولتا ہے۔ نگے باں بن کے جو اہل چمن کی آبرو لوٹے، چمن والو عقیدت چھوڑ دو ایسے نگے باں کی، شریعت کے ضابطے ہیں، شریعت کی اقدار ہیں۔ تو یہ بڑا نازک اور حساس جال ہوتا۔ اس نوجوان نے سوچا کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان میری زندگی کی ساری کمائی لوٹ لے۔ یار گھر بناتے بناتے زندگیاں گزر جاتی ہیں اور ڈاکو آتے ہیں 2 منٹ میں صفایا کر دیتے ہیں۔ زندگی کے تقدس کو قائم کرتے کرتے کتنے تقوے، کتنی احتیاطیں، کتنی نظروں کی حیائیں اور کتنے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، اور جب جوانی لٹتی ہے تو 2 گھڑیاں بھی نہیں لگتی۔ اس نوجوان نے سوچا میری کمائی نہ لٹ جائے، میری زندگی برباد نہ ہو جائے۔ تو جب اس کو کوئی راستہ فرار کا نہیں مل رہا تھا تو اس نے اس عورت کو کہا، اگر تو اجازت دے تو ذرا میں واش روم سے نہ ہوا ہوں۔ اس نے کہا جا جلدی کر۔ وہ گیا اور واش روم میں اس نے حاجت کی اور پاخانہ اپنے پورے بدن پہ ہی مل لیا۔ اور اسی حالت میں جب باہر آیا تو عورت کو تعفن اور گھن آنے لگی۔ اس نے دروازہ کھول دیا، وہ اتنا خوبصورت تھا، لیکن کیا تم نے کرتوت کیا، کیا کام کیا، نکل جا یہاں سے، دروازہ کھول دیا۔ اللہ اکبر، وہ نوجوان گھر سے باہر نکل رہا تھا اور دل ہی دل میں شکر ادا کر رہا تھا، مالک میرا تن تو گندا ہو گیا، من تو ستھرا رہا۔ کائنات کا سب سے حسین چہرہ وہ ہوتا ہے جو جنسی کالک سے محفوظ ہو۔ اگر جنسی کالک لگی تو کچھ نہیں باقی بچے گا، دل کالا ہو گیا تو کچھ باقی نہیں بچے گا۔ سلطان باہو بولے کہ دل کالے نالوں منہ کالا چنگا، جے کو یہ رمز پچھانے ہو، اس کا بدن تو لبریز ہو گیا غلاظت سے لیکن دل ستھرا رہا۔ یافی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ باہر جا کے اس نے چشمے پہ غسل کیا، پھر جب تک زندہ رہا اس کے بدن سے مشک و عنبر کی خوشبو آیا کرتی تھی، اور جب فوت ہو گیا، لوگوں نے دفن کر دیا، یہ خوشبو اس کی قبر کی مٹی سے بھی آیا کرتی تھی۔ تو اپنی آنکھوں پر جب حیا کا بندہ پہرا بٹھاتا ہے اور اس عقیدے کے ساتھ کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، ارا زبیبا نملت السودا، کالی رات کے اندھیرے میں کالے سیاہ پہاڑوں کے دامن میں گہرا غار ہو اور اس غار میں چیونٹیوں کا سوراخ ہو اور اس میں ننی سی چیونٹی چل رہی ہو، اس کے مہین اور نازک قدموں سے سینہ سنگ کے اوپر جو وہمی اور گمانی لکیر بنتی ہے جس کو خردبین سے دیکھنا بھی ممکن نہیں، تمہارا رب اس کو یوں دیکھتا ہے جس طرح دیوار چین کو دیکھتا ہے، تو کیا دماغ کی سکرین پہ آنے والے خیالات سے غافل ہے؟ ہماری خلوتوں سے غافل بھی نہیں ہے، ہماری جلوتوں سے غافل بھی نہیں ہے۔ انہو یعلم الجہر وما یخفا، جو تم ظاہر کرتے ہو تمہارا رب اس سے بھی آگاہ ہے، اور جو تم چھپ کے کرتے ہو تمہارا رب اس سے بھی آگاہ ہے۔ یہ عقیدہ اگر روح میں اتر جائے، یہ عقیدہ اگر باطن میں اتر جائے تو زندگی میں نظم پیدا ہو جاتا ہے، زندگی میں جمال پیدا ہو جاتا ہے۔ اور میں آپ سے یہ کہتا ہوں، ہم تو یہ بھی بات کرتے ہیں کہ رسول کریم کی نگاہوں سے کچھ اوجھل نہیں ہے، مصطفیٰ جان رحمت بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ملاحظہ کر رہے ہیں۔ اور اگر یہ عقیدہ صرف مناظرے کے لیے نہیں رکھا ہوا بلکہ یہ عقیدہ ہماری روح میں اترا ہوا ہے، تو پھر بند کمرے میں جرم کرتے شرم آنی چاہیے کہ اللہ کے رسول بھی دیکھ رہے ہیں۔